اللهم كل ولي الحجة ابن الحسن. عزيزو یہ چھوٹا سا عہدہ ہے, ہم کو اگر سرکاری نوکری مل جائے سارا خاندان فخر کرتا ہے, گورنمنٹ چاہے جس کی ہو. یہاں امام زمان, حجت خدا, ولی مطلق, امام برحق, نمائندے پروردگار, عالمین کا امام, عالمین کی ولایت, عالمین کی حجت, قرآن کا جاننے والا, اللہ کی بارگاہ کا تربیت یافتہ, ایسا عظیم امام, ایسا عظیم رہبر, ایسا عظیم قائد, ایسا عظیم ذمہ دار, اس کا کوئی ناصر بن جائے, بڑی سعادت ہے, بڑی کامیابی ہے. عزیزان گرامی, امام زمان کا ناصر بننا بہت بڑی کامیابی ہے. ہر کس و ناکس کو یہاں نہیں جگہ ملتی, کردار میں سچائی ہو تو جگہ ملتی,